السلام علیکم، آئی ایم عبد الکریم، ایجوکیشن انفو ٹی وی میں خوش آمدید۔ ایجوکیشن کے حوالے سے اب تک کی جو لیٹسٹ انفارمیشن ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ آج میں آپ کو اپنی اس ویڈیو میں یہ بتاؤں گا کہ سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری ہے۔ سرکاری ملازمین کو رسک الاؤنس دینے کا فیصلہ کیا ہے حکومت نے۔ اگر آپ لوگ یہ نوٹیفیکیشن دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون سے ملازمین کو رسک الاؤنس ملے گا، تو میری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیں، سب سے اوپر لنک ملے گا، اس لنک کے اوپر جیسے کلک کریں گے تو آپ لوگوں کے سامنے نوٹیفیکیشن آ جائے گا، جہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں حکومت کی طرف سے رسک الاؤنس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ لازمی طور پر یہ الاؤنس کی یہ نوٹیفیکیشن دیکھیں کہ کون سے ملازمین کو رسک الاؤنس ملنے جا رہا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ اس۔ اللہ حافظ۔